باقيا يا ذلول. نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. صدق الله مولانا العظيم. آج میں نے اللہ جل مجدہ کی توفیق سے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 122 123 اور 124 کی تلاوت کی ہے، اور انشاءاللہ تعالی مضمون اس سے آگے جاری رہے گا. ایک سوال آیا ہے ہمارے ایک ساتھی اور بھائی ہیں سامعین میں سے، بڑا اچھا سوال ہے. انہوں نے لکھا ہے کہ کل چونکہ ایک بات ہو گئی تھی عدل اور فضل کی، انہوں نے پوچھا ہے کہ عدل اور فضل کے حوالے سے ایک سوال ذہن میں آ رہا ہے. وہ پوچھتے ہیں کیا فضل میں بھی عدل ہوگا؟ یہ ایک اچھا سوال ہے، بڑا پیارا سوال. کیا فضل میں بھی عدل ہوگا؟ اس کا جواب ہاں میں ہے کہ فضل میں بھی عدل ہوگا، مگر وہ جو عدل کا پیمانہ فضل میں ہے وہ یکسر اور ہے، اور جسے اس لیے اس کو ہم عدل کہتے نہیں ہیں، اس کو ہم عدل نہیں کہتے، مگر اس فضل میں اللہ جس پہ فضل فرماتا ہے تو اس میں بھی اس کا ایک عدل ہوتا ہے، مگر وہ عدل کہلاتا نہیں، چونکہ فضل کا معنی ہی حق سے زیادہ دینا ہے اور عدل کا معنی ہے حق کے مطابق دینا. تو ایک مثال انہوں نے پوچھی، اگر دو انسانوں کے اعمال کا میزان عدل میں برابر ہو جائے، دو انسانوں کا حساب و کتاب عدل میں برابر ہو جائے، تو کیا فضل سے یہ دونوں غیر مساوی بھی ہو سکتے ہیں کہ ایک کو فضل مل جائے اور وہ درجے میں بڑھ جائے؟ یہ ایک سوال ہے. ایک عجیب اتفاق ہے، میں نے یہ سوال کھول کے ابھی دیکھا، میری نظر پڑ گئی کہ فضل اور عدل کا سوال، اور میں نے ادھر آیت کھولی تو جو آیت میں نے پڑھی وہ آیت، دو آیتیں جو پڑھی، تو پہلی آیت فضل کو بیان کر رہی ہے، دوسری عدل کو بیان کر رہی ہے. یعنی اللہ کی شان کہ وہ جو سوال آیا فضل اور عدل کا، اللہ پاک نے وہی فضل فرما دیا اور وہی دو آیتیں سامنے آ گئیں. اس کو مختصراً میں بیان کر لوں، پھر اس میں قرآن مجید کے حوالے سے بات اور آ جائے گی، وہ ضروری چیز ہے. ایک بات تو یہ ذہن میں رکھ لیں کہ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ فضل میں بھی عدل ہوگا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے ہاں فضل کا بھی ایک پیمانہ ہے. وہ جو عدل ہوگا اس سے مراد کیا ہے؟ کہ فضل کرنے کا اور فضل فرمانے کا بھی ایک پیمانہ ہے. جو جو اس پیمانے پر پورے اتریں گے اللہ انہیں اپنے فضل سے نوازے گا اور فضل سے نوازتا ہے، مگر وہ پیمانہ کیا ہے؟ وہ اس طرح کا پیمانہ عدل نہیں جس کو ہم قرآن کی یا شریعت کی اصطلاح میں عدل کہتے ہیں، چونکہ عدل کا معنی ہے معاوضہ قرآن کی اصطلاح میں. ابھی آگے وہ آیت آ رہی ہے، یعنی جس نے جو کیا اس نے اس کے عوض اس کو مل گیا، نیکی کی تو اس کے عوض میں جزا مل گئی برابر، بدی کی تو اس کے عوض میں سزا مل گئی برابر، تو عدل یہ کہلاتا ہے. تو فضل کے باب میں بجائے لفظ عدل استعمال کرنے کے اس سے کنفیوژن پیدا ہو سکتا ہے،
یوں کہا جائے کہ اللہ کے ہاں ایک فضل کے بھی کچھ پیمانے ہیں، یہ فضل کا بھی ایک پیمانہ ہے. اب وہ صورت کیا ہے جو یہ دوسرا سوال ہے، اس کو میں وضاحت کر لوں کہ اگر دو آدمیوں کا عدل کے میزان میں حساب برابر ہو گیا تو یہ ممکن ہے کہ ان دو میں سے کسی ایک کو اللہ کا ایسا فضل نصیب ہو کہ وہ درجے میں بڑھ جائے، یہ ممکن ہے؟ اس کا جواب بھی ہاں میں ہے. قرآن مجید نے اس کو بیان فرمایا کہ اللہ پاک آپ جو عمل بھی کرتے ہیں اس کا پورا پورا بدلہ دے گا، اس کا پوری پوری جزا دے گا. اس کو اللہ رب العزت نے عدل میں بیان فرما کے، اور پھر اللہ اپنے فضل میں سے جو چاہے گا جس کے لیے اضافہ فرما دے گا. تو عدل کے باب میں جو ان کا استحقاق تھا اس میں تو برابر ہو گئے، مگر وَيَزِيدُ مِن فَضْلِهِ مَا يَشَاءُ، پھر وہ جو چاہے جس کے لیے چاہے اپنے فضل میں سے اس کے لیے زیادہ کر دے، اضافہ فرما دے. تو قاعدہ یہ ہے کہ جس نے جو عمل کیا تھا اس کو اس کے عمل کا جو حق بنتا تھا جزا اور سزا میں، وہ اس کو الف کو بھی مل گیا، اور جزا اور سزا میں جو حق بنتا تھا وہ بے کو بھی مل گیا. تو عدل یہی تھا کہ کسی کی حق تلفی نہ ہو، اور جو اس نے عمل کیا اس کا پورا پورا بدلہ آخرت میں اس کو مل جائے. سو وہ دونوں کو مل گیا. اب کلیم ختم ہو گیا، جس کو جو جنت کا درجہ اس کے حصے میں عدل کے پیمانے پر آ گیا، جو مقام آ گیا، جو جزا سزا وہ پوری ہو گئی اور کوئی ظلم نہ ہوا، سو کلیم ختم ہو گیا. اب اس کے بعد فضل، یہ چیپٹر ہی جدا ہے. جیسے میں نے کل عرض کیا تھا، اس کا عدل کے ساتھ کوئی مقابلہ اور موازنہ نہیں، ایک جدا چیپٹر ہے. وہ اس طرح ہے کہ عدل کا تعلق کسب سے ہوتا ہے. کیا؟ عدل کا تعلق کسب سے، یعنی ہیومن ایفرٹ سے ہے، انسان کی محنت سے ہے، انسان کی سعی اور کاوش اور جد و جہد اور عمل سے ہے. اس کے اوپر جو کچھ اس کو ملنا ہے وہ عدل ہے. اور فضل کا تعلق کسب سے نہیں، وہ وہب سے ہوتا ہے، وہ اللہ کی عطا ہے. وہ کسی نسبت سے، کسی تعلق سے، اس شخص کی کسی وجہ سے اللہ پاک اس پر فرما دیتا ہے، اور وہ کسی کو معلوم ہو یا نہ ہو، کسی کی سمجھ میں آئے یا نہ آئے، اس پر کوسچن نہیں ہو سکتا. اس کی مثال آپ یوں سمجھ لیں کہ ہم کتنے افراد بیٹھے ہیں اور رنگ ہر ایک کا اور شکل ہر ایک کی جدا جدا ہے، یہ فضل ہے. کسی کو اس نے خوبصورت بنا دیا، کسی کو وہ خوبصورتی نہیں دی، کسی کو گورا اچھا رنگ دے دیا، کسی کو وہ رنگ نہیں دیا، کسی کے فیچر اچھے کر دیے، کسی کے نہیں. والذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء، جیسے وہ چاہتا ہے وہ ماں کے رحموں میں شکل دے دیتا ہے. تو جس کو اس نے جس طرح کی شکل دے دی، یہ اس کے فضل کے باب میں سے ہے. اب اس کا تعلق عدل سے نہیں، چونکہ شکل انسان اپنی محنت سے نہیں کماتا. اس طرح عقل ہے، کسی کو تھوڑی کسی کو زیادہ دے گی. تو عدل اور فضل کا نظام اس دنیا میں بھی ہے. تو کسی کو اللہ پاک نے دانش میں بہت زیادہ عطا کر دی، کسی کو تھوڑی دے دی، تو جس کو زیادہ دے دی وہ اس کے کسی کسب کے نتیجے میں نہیں ملی، وہ اللہ کی دین تھی، یہ فضل ہے. اسی طرح اللہ پاک نے بہت ساری چیزوں میں انسانی زندگی، کسی کی طبیعت میں بخل رکھ دیا، کسی کی طبیعت میں سخاوت رکھ دی. تو وہ چیزیں جو وہب میں آتی ہیں، اللہ پاک کی طرف سے ودیت ہو جاتی ہیں، وہ ساری اس دنیا میں بھی ہم صبح و شام دیکھتے ہیں کہ وہ فضل میں سے ہیں. اس طرح کسی کو اللہ پاک دولت میں بہت زیادہ درجات اور کثرت عطا فرما دیتا ہے، رزق میں بڑی وسعت عطا فرما دیتا ہے، یہ اس کا فضل ہے. لہذا فضل اور عدل کے نظام دنیا میں بھی چلتے ہیں. عدل میں دنیا میں بھی یہ ہوگا کہ اس نے جو محنت کی، خواہ وہ کافر ہے، خواہ وہ مومن ہے، خواہ وہ اللہ کو ماننے والا ہے، خواہ وہ اللہ کو ماننے والا بھی نہیں ہے، جو دنیا میں محنت کرے گا اس کو اللہ پاک اس کی محنت کا اجر برابر عطا کر دے گا، قطع نظر اس کے کہ وہ کون ہے. یہ اس کا عدل ہے، چونکہ وہ سارے انسانوں کا رب ہے. مگر مومنوں کے لیے وہ فضل فرمائے گا، مومنوں کے لیے کہ دنیا میں بھی ان کو دے گا اگر وہ محنت کریں گے، اور آخرت میں بھی عطا فرمائے گا. تو یہ بھی اللہ کا فضل ہے. اب یہ جو آیات کریمہ ہماری دو ہم نے تلاوت کی ہیں،
ان میں اسی چیز کی وضاحت آ رہی ہے. فرمایا اے بنی اسرائیل اولاد یعقوب, میری اس نعمت کو یاد کرو جو میں نے تم پر ارزانی فرمائی تھی. نعمت یلتی انعمت علیکم, تو اللہ پاک نے بنی اسرائیل اس قوم پر جو نعمتیں فرمائیں یہ سب باب فضل میں سے تھیں, یہ سب باب فضل میں سے تھیں. ان کو من و سلویٰ دے دیا, یہ فضل تھا, عدل نہیں تھا. ان کو سائبان دے دیا بادلوں کا, یہ فضل میں سے تھا, عدل نہیں تھا. ان کے لیے موسیٰ علیہ السلام کی, اور یہ سارا فضل کس کے سبب سے تھا؟ یہ موسیٰ علیہ السلام کے توسط اور توسل اور ان کی برکت سے تھا. اور پھر ان کو اپنے زمانے کی تمام اقوام عالم پر فضیلت دی, وانی فضلتکم علی العالمین, اور میں نے تمہیں اس زمانے کے تمام لوگوں پر فضیلت عطا کی. یہ جو فضلتکم ہے, تفضیل, فضیلت, یہ بھی فضل میں سے ہے. اس کا مادہ فا دواد لام ہے, یہ بھی فضل میں سے, فضیلت دی. تو اگر فضیلت دے دی, یہ بھی ایک فضل تھا, عدل نہیں تھا کہ انہوں نے دنیا کی اقوام کے مقابلے میں اتنی فضیلت اور اونچا درجہ کسی محنت اور کمائی سے حاصل کیا تھا. نہیں, یہ موسیٰ علیہ السلام کی امت تھی اور موسیٰ علیہ السلام کی دعاؤں کی برکت تھی کہ اللہ پاک پے در پے فضل فرماتا جاتا تھا. تو عدل کا چیپٹر الگ ہے کہ وہ جس نے جو کیا وہ پا لیا. فضل اللہ پاک کسی نسبت سے دنیا میں بھی عطا فرما دیتا ہے اور از خود اپنی مرضی سے بھی عطا فرما دیتا ہے. اب یہی وہ فضیلت ہے جو صحابہ کرام کو ملی. مثلا صحابہ کرام کے ظاہری اعمال, ظاہری, اور غیر صحابہ میں سے, امتیوں میں سے بعد کے زمانوں کے کسی کے ظاہری اعمال نہ صرف یہ کہ برابر ہو سکتے ہیں, بلکہ بعد کے زمانوں کے کئی مسلمان اپنے ظاہری اعمال میں صحابہ کرام کے اعمال سے بڑھ بھی سکتے ہیں اور کئی زیادہ ہوئے. وہ اولیاء کرام, حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور کثیر تعداد میں اولیاء کرام جنہوں نے 40-40 برس عشاء کے وضو سے نماز فجر ادا کی اور اتنی کثرت کے ساتھ عبادت اور ریاضت کی اور ساری زندگی مجاہدات کیے, ریاضات کی, کسی نے ساری زندگی جہاد کیے, کسی نے ساری زندگی تبلیغ کی, کسی نے کثرت کے ساتھ علم دین حاصل کیا اور لاکھوں انسانوں تک پھیلایا, کسی نے 90 لاکھ مسلمان کر دیے, کفر سے ایمان تک ان کو لے آیا, الغرض اتنے اتنے بڑے باعث اجر عمل کیے, محنتیں کی, ریاستیں کی, مگر یہ سارے اولیاء, صلحاء, بزرگان دین, حضور علیہ السلام کی امت کے اپنے تمام تر اعمال سمیت مل کر بھی ایک ادنا صحابی کے برابر بھی درجے میں نہیں ہو سکتے. تو اگر بات فقط عدل کی ہوتی تو پھر صحابہ کرام کو عدل کی بنا پر تمام امت کے تمام افراد پر فضیلت کا کوئی جواز ان کے لیے نہ تھا. پھر تو سیدھی سی بات تھی, جس کا جتنا علم ہے وہ اتنا افضل ہے, جس کا جتنا عمل ہے اتنا افضل ہے, جس کا جتنا تقویٰ ہے وہ اتنا افضل ہے. مگر صحابہ کرام میں تو ایسے بھی ہوئے کہ ایک مثلا ایک جنگ میں ایک شخص تھا کافر, وہ حضور علیہ السلام کے اور اسلام کے لشکر کے خلاف جنگ لڑ رہا تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس کی سواری آ گئی, یعنی کفر کی حمایت میں جنگ لڑتے لڑتے, نجس اور پلید حالت میں تھا, کفر اور شرک کی حالت میں تھا. حضور علیہ السلام کے سامنے سواری آ گئی اور آقا علیہ السلام کو دیکھا اور اوپر بیٹھے بیٹھے پوچھا, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اگر میں آپ کا کلمہ پڑھ لوں اور آپ کی امت میں آ جاؤں تو مجھے کیا ملے گا؟ آقا علیہ السلام نے وہیں فرمایا, تم میرا کلمہ پڑھ لو تو میں تمہیں یہی جنت کی ضمانت دیتا ہوں. اس نے کہا, اچھا, یہ پکا وعدہ ہے؟ فرمایا, ہاں. اس نے گھوڑے پر ہی بیٹھے, سواری پر ہی بیٹھے کلمہ پڑھا اور نیچے اتر کے حضور علیہ السلام کے قدموں میں آنا چاہتا تھا, پاؤں پھسلا اور وہیں گر کے شہید ہو گیا. بس کلمہ پڑھنا نصیب ہوا اور کلمے کے ساتھ آقا علیہ السلام کے چہرے انور کی زیارت مل گئی حالت ایمان میں. نہ کلمہ مزید ابھی سیکھ سکا, نہ نماز پڑھنی تو کیا تھی ابھی یاد ہی نہیں کی, نہ روزہ سمجھا, رکھنا کیا تھا ابھی مسئلہ ہی معلوم نہیں تھا, روزہ کیا ہے, کیا حج, کیا روزہ, کیا زکوٰۃ, کیا خیرات, کیا صدقات اور کیا حسنات اور کیا اعمال صالحہ, کوئی ایک عمل بھی اس کے پلے میں نہ تھا. مگر
اس نے جو حالت ایمان میں حضور علیہ السلام کی زیارت کر لی اور وہ صحابی ہو گیا، درجے میں وہ سیدنا غوث العظم سے بھی بلند ہے، امام اعظم ابو حنیفہ سے بھی بلند ہے، داتا گنج بخش علی حجویری سے بھی بلند ہے، اور قیامت تک حضور علیہ السلام کی امت کے تمام اولیاء سے بلند ہے. کیوں؟ وہ صحابی ہے. عمل کوئی نہیں ہے سوائے ایک عمل کے، کہ حالت ایمان میں آقا کی زیارت کی. تو یہ جو فضیلت ملی یہ عدل سے نہیں بلکہ، تو فضل میں بھی یہ ایک اللہ کا جس کو کہتے ہیں نا پیمانہ ہو گیا، کہ اللہ پاک جس پر اب حضور کی زیارت کرنا اللہ کے ہاں اتنا بڑا پیمانہ ہے کہ جس کو اس زیارت کی فضیلت دیتا ہے وہ ساری فضیلتیں نیچے رہ جاتی. تو یہ سب سے اونچا فضل ہے. تو نسبتوں کا فضل ہوتا ہے. تو سب صحابہ کرام کو جو فضیلت ملی وہ فضل اللہ کا نسبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے باعث ہے. اب اہل مدینہ کو فضیلت ملی، حضور علیہ السلام نے فرمایا حدیث پاک میں، جو اہل مدینہ سے برائی کا ارادہ کرے وہ دوزخ کی آگ میں جل کے یوں ختم ہو جائے گا جیسے نمک پانی میں گھل کر ختم ہو جاتا. اب برائی کا ارادہ تو کسی بھی انسان سے کرنا حرام ہے، اور وہ کسی انسان سے بھی زیادتی کی جائے تو گناہ ہے، مگر اہل مدینہ کو حضور علیہ السلام نے مختص کر دیا، تو ہر ایک کے ساتھ جو برائی کرے گا اس کا گناہ برابر ہوگا، مگر جس نے اہل مدینہ سے کی اس کا گناہ زیادہ اور عذاب بڑھ گیا. کیوں؟ ان کو حضور علیہ السلام کا پڑوس نصیب ہے، آقا کے شہر میں بسنا نصیب ہے. ان چیزوں کو فضل کہتے ہیں جو کسی نسبت سے نصیب ہو جائے، جو کسی نسبت سے نصیب ہو جائے. تو یہ نسبت مکانی ہے، اس سے بھی فضل ہوتا ہے. نسبت زمانی ہے، کیا؟ ایک زمانے میں خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، سب سے بہتر میرا زمانہ، پھر ان سے ملنے والے، پھر ان سے ملنے والے. تو جو زمانہ حضور کے جتنا قریب ہے وہ بھی فضیلت پا گیا. تو یہ نسبت مکانی سے بھی فضل ہو گیا. اس طرح نسبی نسبت سے بھی فضل ہوتا ہے. نیکوں کی اولاد بشرطے کے ایمان اور عمل والی ہو، بے ایمان نہ ہو، بے ایمان نہ ہو، یہ شرط پوری ہو کہ وہ اہل ایمان ہوں اور انہی صالحین اور اولیاء اور انبیاء کے نیکوں کی راہ پر چلنے والے ہوں. یہ بنیادی شرط اگر پوری ہو اس کے بعد ان پر فضل ہوتا ہے، اور وہ خاص فضل ہے جو اوروں کے لیے نہیں ہوتا. قرآن مجید میں وہ موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام کے واقعے میں جو آیا، جن بچوں کی دیوار تعمیر کر دی تھی ان کے لیے خاص نسبت بیان کی. یہ جو احسان کیا ان بچوں پر اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ ان کا باپ نیک تھا، تو ان کے باپ کی نیکی ان کے بھی کام آ گئی. اور اگر خود اولاد صاحب ایمان نہیں ہے تو نوح علیہ السلام کا بیٹا تھا اور کافر تھا، اس کو وہ نسب کام نہ آیا. تو بنیادی شرط اگر پوری ہو جائے تو پھر یہ نسبتیں فضل کا باعث بن جاتی ہیں. اولیاء کی صحبت فضیلت کا باعث بنتی ہے، اہل اللہ کی صحبت. حضور نے فرمایا اللہ کے جو مقرب بندے، ذاکر بندے، اولیاء، فرمایا ہو میری امت میں ایسے مقرب بندے ہیں کہ جو ان کی ہم نشینی اور ان کی قربت اور ان کی صحبت اختیار کرتا ہے وہ محروم نہیں رہتا، اس کی بدبختی کو سعادت میں بدل دیا جاتا ہے. حدیث صحیح ہے. تو ان کی مجلس بھی نسبت بن جاتی ہے اللہ کے فضل کی. اہل اللہ اور اہل ذکر کی مجلس میں بیٹھنے والا، بخاری اور مسلم کی حدیث صحیح ہے، حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ ملائکہ جب مجلس ذکر سے واپس جاتے ہیں تو اللہ پاک مجلس ذکر کا حال سنتا ہے کہ میرے بندے میرا ذکر کر رہے تھے، حال سناؤ. ملائکہ حال سناتے ہیں، اللہ پاک پوری بات سن کر فرماتے ہیں، فرشتوں گواہ ہو جاؤ میں نے ان سب کو معاف فرما دیا، بخش دیا. حدیث پاک ہے، متفق علیہ حدیث ہے بخاری مسلم کی. ایک فرشتہ پوچھتا ہے باری تعالیٰ، آپ نے تو سب کو بخش دیا، ان میں تو ایک ایسا شخص بھی تھا کہ جو اس مجلس کی نیت سے ہی نہیں آیا تھا، ویسے گزر رہا تھا کسی کام سے تو اس نے یوں ہی کھڑے ہو کے یا بیٹھ گیا، بس بائی دی وے گزرتے ہوئے بیٹھ گیا، وہ تو اس خاطر آیا ہی نہیں تھا، اس کو بھی بخش دیا. تو اللہ پاک فرماتے ہیں ہاں وہ لوگ جن کی مجلس میں وہ بیٹھا وہ میرے اتنے پیارے ہیں کہ میں ان کے ہم نشینوں کی بدبختی کو بھی، شقاوت کو ختم کر دیتا ہوں، اور جو ان کا ہم نشین ہوتا ہے اس کو بھی محروم نہیں دیتا، اس کی جھولی میں بھی کچھ نہ کچھ ڈال دیتا ہوں. تو یہ ساری چیزیں باب فضل میں سے ہیں، یہ کسب میں سے اور عدل میں سے نہیں ہیں. سو قیامت کے دن دنیا ہی کی طرح اللہ پاک عدل میں سب کو اپنے اپنے اعمال کا میزان پر حساب عطا فرما دیں گے،
اور پھر اگر کسی کے لیے فضل کی کچھ اور بنیادیں، کچھ اور پیمانے، کچھ اور نسبتیں اللہ کے فضل کی ہیں، تو بنی اسرائیل کو جو فضیلت دی وہ بھی فضل تھا، اور وہ کس نسبت سے؟ موسیٰ علیہ السلام کی نسبت سے فضل تھا۔ تو یاد رکھیں کہ فضل عمل کی وجہ سے نہیں ہوتا، عمل سے عدل ملتا ہے، عمل سے عدل ملتا ہے۔ فضل تو اللہ پاک کی ایک ایسی رحمت ہے جو دیگر نسبتوں کے ساتھ ہوتی۔ آگے فرمایا وَاتَّقُوا يَوْمَ لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا، اس دن سے ڈرو جب کوئی جان کسی دوسری جان کی جگہ کوئی بدلہ نہ دے سکے گی۔ لا تزر وازرۃ وزر اخرى، کوئی جان کسی دوسرے کے گناہ کا بوجھ نہیں اٹھائے گی، کوئی جان اپنے آپ کو دوسرے کے گناہ کی سزا میں بدلے کے طور پہ پیش نہیں کر سکے گی کہ باری تعالیٰ اس کا گناہ کا عذاب سزا مجھے دے دے، اسے معاف کر دے۔ فرمایا نہیں، ایسا کوئی بدلہ نہیں دے سکے گا، اس دن سے ڈرو۔ آگے فرمایا ولا یقبل منہا عدل، اور اس دن کوئی عدل بھی قبول نہیں کیا جائے گا، اس دن کوئی عدل بھی قبول نہیں کیا جائے گا۔ یہاں عدل سے مراد کیا ہے؟ فرمایا کہ اس دن اس کی طرف سے اپنے آپ کو چھڑانے کے لیے کوئی معاوضہ قبول نہیں کیا جائے گا۔ تو عدل بمعنی معاوضہ، یعنی عوض۔ اب پہلے جو معاوضہ ہم نے بیان کیا وہ معاوضہ تھا عمل کا معاوضہ بصورت جزا و سزا، اور یہاں جو معاوضہ مالی بیان ہو رہا ہے، جیسے کسی مقام پر فدیہ کا لفظ بیان کیا کہ پیسے دے کے، جیسے انسان مریض ہے روزہ نہیں رکھ سکتا، فدیہ کرتا ہے، پیسے دے کر کسی غریب کو روزے رکھوا دیتا ہے، تو یہ اس کا عدل ہو جاتا ہے، یہ اس کا یعنی معاوضہ اور بدلہ ہو جاتا ہے۔ جیسے کفارہ ہے تو کفارہ ایک طرح کا عدل اور اس کا معاوضہ بن جاتا ہے۔ فرمایا قیامت کے دن جب حساب و کتاب ہو جائے گا تو کوئی کسی کا معاوضہ دے کے اپنی جان کو چھڑا نہیں سکے گا۔ ولا تنفع شفاعت، اور نہ اس دن اس کو اذن الہی کے بغیر کوئی سفارش فائدہ پہنچائے گی۔ یہاں ایک بڑا نقطہ قابل توجہ ہے، قرآن مجید نے سفارش کی نفی نہیں کی، اللہ پاک نے یہ نفی فرمایا۔ یہ بنیادی طور پہ بات کافروں کے لیے ہو رہی ہے اور غیر مومنوں کے لیے ہو رہی ہے جو منکر ہوتے چلے آ رہے ہیں، یہود نصارہ اور منکرین اور کفار جو ایمان کو ترک کر گئے، اور حکم ہو رہا ہے ان سے کہ ڈرو، ان کی نافرمانیوں کا ذکر کر کے پھر بار بار یاد دہانی کرا، ڈرو اس دن سے جس دن کوئی بدلہ نہ ہوگا، کوئی معاوضہ نہ ہوگا، اور اس دن کوئی سفارش تمہیں لا تنفعوها، اس جان کو نفع نہیں پہنچائے گی سفارش۔ تو آیت کریمہ یہ بتا رہی ہے کہ سفارش ہوگی قیامت کے دن، سفارش اور شفاعت ہوگی، مگر کسی کو شفاعت نفع دے گی، کسی کو نہ دے گی۔ اور اگر قرآن مجید سے پوچھیں، آگے یہ مقامات بڑے کثیر آ جائیں گے، وہ کس کو نفع نہیں دیں گی؟ قرآن نے کیٹیگوریکل کہہ دیا کہ وہ شفاعت اور سفارش کافروں کو نفع نہیں دے گی، کافروں کو نفع، منکروں کو، کافروں کو، مجرموں کو، جن کو قرآن مجید نے کہا، تو کافروں کو نفع نہیں دے گی۔ کیوں؟ کہ سفارش اور شفاعت حق ہی بنیادی طور پر اہل ایمان کا ہے، اور شفاعت عدل میں سے نہیں، شفاعت فضل میں سے ہے۔ شفاعت کیا ہے بولیے؟ فضل میں سے ہے۔ اور ایک بات ذہن نشین کر لیں، آگے تفصیل آئے گی تو میں اس موضوع پر بھی بات کروں گا انشاءاللہ۔ شفاعت حق ہے، یہ اللہ کے نظام کا حصہ ہے، اللہ کے اور دین کے نظام کا حصہ ہے۔ شین فی عین جو شفا، اسی سے شفا، شفا میں سے ہے، شفا بھی اسی قبیل میں سے ہے۔ لفظ یہ جو نہیں آپ دعویٰ کرتے ہیں حق کے شفا کا، شین فی عین، میں آپ کو ایک نقطہ سمجھا دوں، ہمیشہ کے لیے بات ہی شفاعت کی کا عقدہ ہی ہمیشہ کے لیے کھل جائے گا، حق کے شفا سے شفاعت کا مسئلہ سمجھ آ جائے گا۔ تو شفا کیا ہے آپ کے قانون شفا میں؟ شفا ایک خاص نسبت کی وجہ سے ایک اضافی استحقاق بن جاتا ہے، ایک خاص نسبت کی وجہ سے اضافی استحقاق ہوتا ہے۔ شفا کا حق کس کو ملتا ہے؟ جو ملکیت میں شریک ہوں، اگر ایک جائیداد ہے اس میں تین چار شریک ہیں اور ان میں سے ایک آدمی اپنی جائیداد کو بیچنا چاہتا ہے، تو جو اس کے باقی شریک ہیں ملکیت میں ان کو حق شفا ہوگا۔ تو وہ اگر کسی غیر کو بیچنا چاہے
جو شریک نہیں وہ ایک طرف ہے اور ادھر یہ جو اس کے شرکا ہیں شریک ہیں، اگر یہ کلیم کر دیں تو ان کے حق کو، اب ظاہراً عدل کے پیمانے میں کوئی سبب نہ تھا، کیا وجہ ہے کہ ان کو فائق قرار دیا جائے اور اسے فائق نہ مانا جائے؟ بیچنے والے کی مرضی، وہ جس کو بیچ دے، وہ بھی پیسے لے کر آیا، اب لاکھ روپے کے حساب سے میں بھی خرید رہا ہوں، یہ بھی لاکھ روپے کے حساب سے خریدنا چاہتے ہیں، تو کیا وجہ ہے کہ اسے ترجیح نہ دی جائے اور اس کو ترجیح دی جائے؟ اور کوئی سبب نہیں سوائے ایک کے، کہ ان دو میں ایک نسبت تھی کہ یہ اس جائیداد میں ساجی تھے، ملکیت میں شریک تھے، تو اس شرکت کی نسبت نے ان کو حق شفا دے دیا، لہذا وہ شفا کا حق استعمال کرتے ہوئے مقدمہ جیت جائے گا۔ اور یہ صرف مغربی قانون کا نہیں، یہ شریعت کے قانون اور فقہ اسلامی کا بھی علاج ہے۔ اسی طرح شفا کا حق دوسرا بھی ہے، وہ پڑوسی کو حاصل ہے، کس کو؟ کہ اگر کوئی آدمی اپنا مکان، جائیداد، زمین بیچنا چاہے دور، اور پڑوسی خریدنے کا خواہش مند ہو، تو پڑوسی کا حق دور والے سے فائق ہوگا۔ اب وہ کس وجہ سے فائق ہے؟ کوئی عدل کا پیمانہ نہیں بنتا یہاں، اس لیے کہ پیسے دے کے خریدنا ہے تو اس کو کیوں نہ دیا جائے اور یہ کیوں اپنا حق ترجیحاً ثابت کرے؟ جواب ہوگا کہ چونکہ یہ پڑوسی ہے، یہ جو قربت ملی ہے اس کو، اس قربت نے اس کو شفا کا حق دے دیا ہے۔ تو کبھی شرکت کی وجہ سے، کبھی قربت اور پڑوس کی وجہ سے، تو ایسے اسباب کی وجہ سے، اور اسباب بھی ایک دو ہیں جن کی وجہ سے حق کے شفا ملتا ہے۔ تو شفا میں آدمی کلیم کرتا ہے کہ یہ میرا حق فائق ہے، میرا حق فائق ہے، تو شفا سے حق فائق ہو جاتا ہے، بس اسی شفا سے شفاعت ہے، اسی شفا سے شفاعت ہے کہ قیامت کے دن بھی عدل کے حساب و کتاب جدا ہوں گے، عدل کے حساب و کتاب جدا ہوں گے۔ مگر بعض والدین کے چھوٹے بچے معصوم، یا چھوٹی بیٹیاں یا بچے معصوم فوت ہو گئے ہوں گے، وہ کھڑے ہو جائیں گے، کہیں گے باری تعالیٰ جو تیرے اعمال کا حساب ہے میزان میں تول اور حساب کتاب جزا سزا ہمارے ماں باپ سے کر، وہ الگ معاملہ ہے، مگر ہم حق شفا مانگ رہے ہیں کہ ہم معصوم بچے تھے، ہم شفاعت کرتے ہیں، ہمارے ماں باپ کو بخش دے، یہ حق شفا ہے ان کا، اس کو شفاعت کہتے ہیں۔ اور آپ جب دعا مانگتے ہیں نماز جنازہ میں، تو معصوم بچوں کے لیے دعا ہی یہ مانگتے ہیں، اللہم اجعلہ لنا شافعاً، میں اسی کا حصہ بتا رہا ہوں صرف، شافعاً و مشفع، اے اللہ اس کو ہماری شفاعت کرنے والا بنا اور اس کی شفاعت ہمارے حق میں قبول فرما لے۔ تو معصوم بچوں کی شفاعت حق ہو گئی نا، لہذا یاد رکھ لیں جہاں کہیں قرآن مجید میں قیامت کے دن کے حوالے سے شفاعت کی نفی آئے گی، یہ بڑا بنیادی نقطہ ہے، اور بعض لوگ اس باب میں بڑے مغالطے میں مبتلا ہیں، بسبب جہالت یا بسبب کم علمی یا قرآن کا ہمہ جہت اور ہمہ پہلو مطالعہ نہ کرنا، جزوی مطالعہ کرنا، ایک دو مقام کو پڑھ کر مسئلہ کر دینا۔ اب تمام مقامات اور دین کل کو دیکھیں تو اگر یہ سمجھ لیا جائے کہ قیامت کے دن سرے سے شفاعت ہوگی ہی نہیں، تو پھر تو یہ بہت بڑا مذاق امت کے ساتھ کروا دیا نا، کہ معصوم بچوں کی دعا رکھوا دی کہ دعا ہو رہی ہے مولا یہ ہمارا شفاعت کرنے والا بنے، اور فیصلہ فرما دیا شفاعت کا کنسیپٹ ہی کوئی نہیں، تو یہ تو مذاق بن گیا دین کے اندر۔ آپ بات سمجھ؟ پھر آقا علیہ السلام نے فرما دیا کہ قرآن اور رمضان کے روزے دونوں قیامت کے دن شفاعت کریں گے۔ اگر قیامت کے دن شفاعت سرے سے ہی کوئی نہ ہو، تو یہ قرآن کا شفاعت کرنا، روزوں کا شفاعت کرنا اچھے معنی دار ہے۔ من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کون ہے جو اپنی مرضی سے شفاعت کر سکے اللہ کے حضور؟ کوئی نہیں کر سکتا، مگر ہاں وہ شفاعت کریں گے جن کے ہاتھ میں اللہ کا اذن ہوگا۔ تو یہ ایک الگ مسئلہ ہے، معزون الشفاعت لوگ ہوں گے، وہ کون ہیں جن کے بارے میں اللہ پاک نے اذن دے رکھا ہے، اذن، اور آگے آئے گا، وہ ایسے لوگ ہوں گے کہ ان کا حساب، ان کا مقام بھی قیامت کے دن جدا ہوگا، جن کو شفاعت نفع نہیں دے گی وہ کافر ہوں گے، اور ان کے بت ہوں گے جو شفاعت نہ کر سکیں گے، اور ان کو قرآن کہتا ہے کہ جانوروں کی طرح ہانک کر دوزخ میں لے جایا جائے گا، جانوروں کی طرح ہانک کر دوزخ میں لے جایا جائے گا۔ اور پھر قرآن کہتا ہے وہ جو اللہ والے ہوں گے،
متقی ہوں گے، مومن کامل ہوں گے، اللہ کے دوست اور ولی ہوں گے، اللہ والے، ان کی تکریم قیامت کے دن کیسے ہوگی؟ ہم سب تو پیش ہوں گے حساب و کتاب کے لیے، ہم تھر تھر کانپ رہے ہوں گے، نفسا نفسی کا عالم ہوگا، ہر شخص کو اپنے نام اعمال کی فکر ہوگی اور اپنے انجام کی فکر ہوگی، مگر وہ جو اللہ والے ہوں گے، جنہوں نے اس دنیا میں اللہ کو راضی کر لیا ہوگا، جنہوں نے دنیا میں اللہ کا اذن لے لیا ہوگا، قرآن کہتا ہے کہ ان کی آمد قیامت کے دن کیسے ہوگی؟ قرآن کریم میں ہے کہ ان کو سواریوں پر سوار کر کے معزز مہمانوں کی طرح اللہ کی بارگاہ میں لایا جائے گا، سواریوں پر سوار کر کے معزز مہمانوں کی طرح اللہ کے حضور لایا جائے گا، اور قرآن کہتا ہے کہ یہ لوگ اللہ کے حضور اذن شفاعت پانے والے ہوں گے، اور یہ شفاعت کریں گے، ان کی شفاعت قبول ہوگی، انبیاء کریں گے شفاعت، اولیاء کریں گے، شہداء کریں گے، نیک اعمال کریں گے، معصوم بچے کریں گے، حتیٰ کہ آپ نے کسی پیاسے کو پانی پلا دیا، وہ پیاسا بھی شفاعت کرے گا، کسی کتے کو جو پیاس سے مر رہا تھا اس کو پانی پلا دیا، وہ بھی شفاعت کرے گا۔ یہ بات میں نے اس لیے سمجھا دی کہ اس مغالطے کو دور کر دیا جائے، ولا تنفع شفاعت، بعض ذہنوں میں خیال آتا ہے کہ قیامت کے دن کوئی شفاعت نہیں ہوگی، کوئی شفاعت کرنے والا نہیں ہوگا، کسی کو شفاعت کوئی فائدہ نہیں دے گی، یہ جو علل اطلاق تصور وضع کر لیا جاتا ہے یہ سراسر جہالت ہے، اور نہ صرف جہالت بلکہ بہت بڑی گمراہی ہے، چونکہ شفاعت کے اوپر تو حدیث پاک کے ابواب کے ابواب قائم ہیں، ابواب کے ابواب قائم ہیں، اور قرآن مجید میں صراحت کے ساتھ شفاعت کی آیتیں ہیں، یہ بات ذہن نشین فرما لیں، اور یہ شفاعت بھی اللہ کے فضل میں سے، اللہ کے، اور اس میں بھی ایک پیمانہ ہے جس نے اللہ پاک نے جس کو معزون بنا دیا۔ اب آگے ارشاد فرمایا، اور اللہ پاک نے، وہ وقت یاد کرو جب ابراہیم کو اللہ پاک نے کئی باتوں میں آزمایا، کبھی ان کو آگ میں ڈال کے آزمایا، کبھی یہ حکم دیا کہ اس معصوم بچے اسماعیل اور اس کی والدہ کو بیابان میں، بیاب و گیا ریگستان میں جا کے چھوڑاؤ، آزمایا، کبھی اس کو ذبح کرنے کا حکم دے کر آزمایا، کئی باتوں میں آزمایا، اور جب ابراہیم علیہ السلام نے وہ ساری باتیں پوری کر دیں اور ساری آزمائشوں میں پورے اترے، تو اللہ پاک نے فرمایا، قال انی جاعلک للناس اماما، اے ابراہیم اب میں آپ کو بنی نوع انسان کا امام و پیشوا بنا رہا ہوں۔ تو امامت اور پیشوائی ملی، تو یہ بات بھی معلوم ہو گئی کہ امامت اور پیشوائی آزمائشوں کے ذریعے ملتی ہے، آزمائشوں کے ذریعے ملتی ہے، اور قوموں کو بھی امامت و پیشوائی آزمائشوں میں سے گزر کے کامیابیوں کے بعد ملتی ہے۔ محض بے ہم کلمہ گو ہیں اور امت مسلمہ ہیں تو ہمیں امامت و پیشوائی مل جائے، مفت میں اس طرح نہیں ملتی۔ اللہ پاک نے امامت و پیشوائی کے لیے اذ ابتلا ابراہیم ربہ بکلمات کا ایک نظام وضع فرما دیا ہے کہ اللہ آزماتا ہے، جو آزمائش پہ پورا اترتے ہیں تو اللہ پاک اس آزمائش کے بعد ان کو ایک اونچا درجہ دیتا ہے، وہ امامت اور پیشوائی کا ہے۔ یہاں ابراہیم علیہ السلام نے عرض کیا، قال ومن ذریتی، باری تعالیٰ یہ جو امامت اور پیشوائی کا تو نے وعدہ فرمایا تو یہ میری اولاد میں بھی قائم رہے گی، یعنی میری اولاد کو بھی عطا فرمائے گا درخواست کی۔ اللہ رب العزت نے فرمایا، قال لا ینال عہد الظالمین، کہ ہاں، مطلب یہ تھا کہ اے ابراہیم تیری اولاد کو بھی دوں گا، آپ کی اولاد میں بھی امامت اور پیشوائی کو چلاؤں گا، مگر میرا وعدہ ظالموں کے حق میں نہیں ہوگا، خواہ وہ آپ کی اولاد میں سے ہی کیوں نہ ہو، مگر جو ظالم ہو جائیں گے، یعنی منکر ہو جائیں گے، ایمان کی راہ کو چھوڑ دیں گے یا کفر اور شرک کی راہ پہ چل پڑیں گے، ان کے لیے میرا وعدہ نہیں ہوگا، وعدہ امامت اور پیشوائی کا ہوگا آپ کی اولاد میں سے، بشرطے کہ وہ آپ کی راہ پر چلتے ہوئے مومن ہوں۔ تو جو جیسے نوح علیہ السلام کا بیٹا مومن نہ رہا تھا تو اللہ پاک نے فرمایا، لیس من اہلک، اے نوح یہ آپ کی اہل میں سے ہی نہیں ہے، یہ آپ کی اہل میں سے ہی نہیں ہے۔ یہ جو کلمات ہیں لا ینال عہد الظالمین، اس پر صاحبزادگان خصوصی توجہ کریں، یہ کن کے لیے زیادہ اہمیت کے حامل ہیں؟ وہ لوگ جو صاحبزادے ہوتے ہیں، مشائخ کے صاحبزادے، پیران کرام کے صاحبزادے، علماء کے صاحبزادے، بڑی بڑی نیک ہستیوں کے صاحبزادے، وہ جن کو صاحبزادگی مل جاتی ہے
تو وہ صاحبزادگی کے ساتھ یہ نہ سمجھیں کہ جو درجہ اور منزلت اور قدر اور نعمت میرے باپ اور دادا کو اللہ نے دی چونکہ ہم ان کے صاحبزادے ہیں تو بس مفت میں ہمیں بھی وہ ملتی چلی جائے گی، نہ ہاتھ ہلانے کی ضرورت نہ محنت کی ضرورت۔ یہ جو تصور ہمارے ہاں گدی کا آ گیا ہے، جو گدی کا تصور ہمارے ہاں آ گیا ہے کہ الا ماشاء اللہ جو لوگ اس میں اہل ہیں، جو لوگ اس میں اور اپنے آباء و اجداد اور بزرگوں کے طریقے پر عمل پیرا ہوتے ہیں اور ان روایتوں کو اور عمل صالح کو قائم رکھتے ہیں، وہ فیوزات اور برکات بطریق فضل زیادہ پاتے ہیں۔ ایک اپنے عمل کا عدل پاتے ہیں اور ایک ان کو توجہات اور فیوزات بھی فضل میں زیادہ ملتی ہیں اس نسبت نسبی اور نسبت قصبی کی وجہ سے۔ مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ محض کسی کی اولاد ہو جانا عمل بد ہو، بدکار ہو، ایمان کی راہ پر کوئی شخص نہ ہو، فسق و فجور کی راہ پر ہو، صریحاً ان کی زندگی اور ان کے طرز حیات کے خلاف چل رہا ہو، اور محض یہ کہ بس جیسے وراثت میں اولاد جائیداد مل جاتی ہے، کوئی سمجھے کہ امامت اور پیشوائی اور بزرگی اور ولایت یہ بھی وراثت میں مل جائے گی، اس تصور کو قرآن مجید نے رد فرما دیا۔ لا ینال عہد الظالمین ومن ذریتی، آیت کے دو حصے توجہ طلب ہیں، یعنی اولاد میں چلتی ہے، اولاد میں نعمت چلتی ہے۔ یہ کہاں سے ثابت ہوا؟ یہ ابراہیم علیہ السلام کی اس درخواست سے ثابت ہوا، ورنہ اللہ کا اتنا برگزیدہ پیغمبر حضرت ابراہیم جو بات خلاف اصل اور خلاف عدل ہے وہ کبھی تقاضا بھی نہ کرتا۔ یہ جو عرض کیا وَمِن ذُرِّيَّتِ، مولا میری اولاد میں بھی امامت و پیشوائی چلے گی نا، ان کا پوچھنا اس بات کی دلیل ہے کہ وہ نعمت اللہ والوں نبیوں اور ولیوں کی اولاد میں بطریق اولا چلتی ہے۔ سوال بتا رہا ہے کہ چلتی ہے، اور جواب بتا رہا ہے کہ وہ جو نعمت اولاد میں چلتی ہے ایک شرط کے ساتھ، بشرطے کے اولاد ایمان اور عمل صالح میں بزرگوں کے نقش قدم پر چل رہی ہو۔ سوال نے ایک مسئلہ حل کر دیا، جواب نے دوسرا مسئلہ حل کر دیا۔ سوال نے یہ تصور، بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ کوئی ضروری ہے جی، بزرگوں کی اولاد ہے تو ان میں بھی وہ نعمت چلے، محض اس کی نفی کرنا بھی ایک انتہا پسندی ہے، محض اس کی نفی کرنا بھی یہ سنت الہیہ کے خلاف، اللہ کی سنت ہے کہ نعمت اولاد میں چلتی ہے۔ بنی اسرائیل میں یکے بعد دیگر نبیوں کے بیٹے نبی ہوتے، یکے بعد دیگر نبیوں کے، اور اولاد میں نبوت چلتی۔ اگر اللہ پاک کی سنت اور طریقے میں نعمت کو اولاد میں چلانا نہ ہوتا تو ایک پیغمبر کے بعد اگلی اس امت کے لیے دوسرا پیغمبر دوسرے گھر سے کر دیتا، تیسرا پیغمبر تیسرے چوتھے قبیلے سے کر دیتا، چوتھا پیغمبر اگلے محلے سے کر دیتا۔ کیا وجہ ہے کہ باپ میں حضرت ابراہیم نبی، حضرت ان کے بیٹے حضرت اسماعیل نبی، ان کے بیٹے حضرت ابراہیم کے حضرت اسحاق نبی، حضرت اسحاق کے بیٹے حضرت یعقوب نبی، ان کے بیٹے حضرت یوسف نبی، تو نسلن بعد نسلن بنی اسرائیل میں انبیاء اولادوں میں ہوتے چلے آئے۔ سلیمان علیہ السلام، داؤد علیہ السلام یہ نبی رہے، جب زکریہ علیہ السلام کی باری آئی وہ نبی، ان کے بیٹے یحییٰ علیہ السلام نبی، اور وہ بے اولاد ہو رہے تھے، وہ بے اولاد ہو رہے تھے، بڑھاپے کو پہنچ گئے۔ جب بوڑھے ہو گئے تو عرض کیا باری تعالیٰ وَإِنِّي خِفْتُ الْمَوَالِيَ مِنْ وَرَائِي وَكَانَتِ امْرَأَتِي عَاقِرًا فَهَبْ لِي مِنْ لَدُنْكَ وَلِيًّا، باری تعالیٰ میری بیوی بھی ادھیڑ عمر کو پہنچ چکی اور اب ہو گئی، اب بانجھ ہو چکی، اور میرا قبیلے کے رشتہ دار بھی اچھے لوگ نہیں ہیں، تو مجھے ڈر ہے کہ جو نعمت نبوت تم نے مجھے دی ہے اگر میرا بیٹا نہ ہوا تو یہ نعمت میرے خاندان سے ضائع ہو جائے گی، تو مولا مجھے بیٹا عطا کر تاکہ وہ میری نعمت نبوت میں میرا وارث بنے، نعمت نبوت میں وارث بنے۔ اور باری تعالیٰ پھر اسے اپنی رضا کا حامل بنا، تب اللہ پاک نے دعا قبول فرمائی، فرمایا یا زکریہ انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ لم نجعل لہ من قبل سمیہ۔ اولاد عطا کی، یحییٰ عطا کی، اور پھر آگے نعمت دی، تو من مانگی تاکہ میری نعمت نبوت جو تو نے دی ہے میری اولاد میں کیسے، یارثو یارثنی و یارثو من آل یعقوب، مولا مجھے بیٹا عطا کر
تاکہ یارثونی جو تو نے مجھے نبوت کی نعمت دی ہے میری نعمت کا بھی وارث بنے. وَيَارِثُ مِنْ آلِ یعقوب, اور آلِ یعقوب میں جو نعمت چلی آ رہی ہے ان کا بھی وارث بنے. اگر میرا بیٹا نہ ہوا تو نعمت کا تسلسل جو اولاد میں آ رہا ہے یہ منقطع ہو جائے گا. تو قرآن مجید کی نصوص سے ثابت ہے وَمِنْ ذُرِّيَّتِي, کہ نعمت اللہ کی اولاد میں بطریق اولا چلتی ہے. اور جواب بتا رہا ہے لا ینال احد الظالمین, جواب نے ایکسیپشن کریٹ کر دیا, جواب نے ایک ایکسیپشن کریٹ کر دیا. ہاں نعمت امامت و پیشوائی کی, اے ابراہیم آپ کی اولاد میں چلے گی بشرطے کہ ان کو ملے گی جو ظالم نہ ہوں گے, جو ایمان کی راہ پر آپ کے متبع اور پیروکار ہوں گے. تو صاحبزادوں کو کے اوپر پھر دوہری ذمہ داری ہو جاتی ہے اولادوں پر, کہ جن کے اللہ جن کے باپ دادا کو اللہ نے خاص نعمتوں سے نوازا ہو تو جو ان کی اولاد ہیں چونکہ وہ وارثان نعمت بننے والے ہیں ان کے لیے اپنے آپ کو اس کا اہل ثابت کرنے کے لیے بھی دوہری محنت کرنی چاہیے. کیا دوہری محنت کرنی چاہیے؟ اور یہ ویسے تو مرید اور عقیدت مند بھی بیڑا غرق کر دیتے ہیں. ممکن ہے وہ صاحبزادہ یا نیک صالح لوگوں کی اولاد اہل بن جاتی, مگر وہ پیدائش کے ساتھ ہی جو ہاتھ چومنے کا سلسلہ اولادوں کا بھی شروع کرتے ہیں اور ہاتھ چوم اور جو دھندا شروع ہوتا ہے, اور اس سے نتیجہ یہ بچپن میں ہی وہ بچہ ابھی تربیت کے مرحلوں میں داخل ہی نہیں ہوتا ہوگا اس کا دماغ خراب ہو جاتا ہے. وہ سمجھتا میں تو پیدائشی ولی ہی ہو گیا ہوں اور ساری نعمتیں میرے گھر کی مجھے وراثت میں مل گئی ہیں, تو بس وہ بھی ہاتھ پھیلا کے ہاتھ بھی چماتا پھرتا ہے اور پاؤں بھی چماتا پھرتا ہے اور دعائیں بھی دیتا پھرتا ہے اور دم بھی کرتا پھرتا ہے اور نذرانے بھی لیتا پھرتا ہے, بجائے اس کے کہ وہ تربیت کے مرحلے میں جاتا اور محنت اور ریاضت کر کے کسی مقام پر جا کر اپنے آپ کو اس نعمت عظمیٰ کا عظیم نعمت کا وارث بناتا اور اس پروسیس میں داخل ہوتا. اس پروسیس میں ساری تواضع درکار تھی, انکساری درکار تھی, عاجزی درکار تھی. عقیدت مندوں نے پکڑ کے اس کا بیڑا غرق کر دیا, اس کا بیڑا غرق کر دیا. تو میں ڈرا کرتا ہوں اپنے رفقا سے اور وابستگان سے اور محبت کرنے والوں سے, ہمیشہ کہا کرتا ہوں بے خدا کے لیے یہ میری اولاد کو صاحبزادے نہ بنایا کرو اور نہ سمجھو نہ بناؤ, میرے حال پہ رحم کرو. اس سے بڑا ظلم نہیں ہوگا کہ ان کا دماغ آپ خراب کر دیں اور بد دماغ کر دیں اور وہ تربیت کے مرحلوں میں پڑھنے کی بجائے ابھی کچھ بھی نہ ہوں اور کامل سمجھنے لگ جائیں اپنے آپ کو. یہی پروسیس ہوتا ہے اکثر خانوادوں میں جہاں نعمت منقطع ہو جاتی, کہ ابھی اولادیں کچھ بھی نہیں بنی ہوتی کہ مرید ان کو کامل بنا دیتے ہیں اور ڈھکوسلے جاری کر دیتے ہیں, من گھڑت کرامتے ہیں. پیدا ہوا کہا جی ہمارے پیر صاحب کا بیٹا ہے اور شروع کر دیا جی, ان کے لیے تو پہلے بشارت ہو گئی تھی کہ یہ جو آپ کا بیٹا پیدا ہونے والا ہے پیدائشی غوث ہوگا, شاذ ہی کوئی گدی اور کوئی خانوادہ پیر خانہ نظر آئے جن کا بیٹا پیدائشی غوث نہ ہو یا پیدائشی کتب نہ ہو اور پیدائشی ابدال نہ ہو. بس وہ جو پیدائشی کتبیت اور غوثیت اور ابدالیت جو ڈالتے ہیں بچوں کے ذہنوں میں بھی آ جاتی, وہ سمجھتے ہیں غوث تو پیدائش سے ہم ہو گئے, اب آگے کیا کرنا ہے, نہ شریعت نہ طریقت نہ محنت نہ ریاضت. یہ ایک ایسا عمل ہے جو عقیدت مندوں کی طرف سے تباہی پیدا کرتا ہے. یہ آپ لوگوں سے متعلق ہے, وہ لوگ جو عقیدت مند ہوتے ہیں مانتے ہیں ان چیزوں کے, جو مانتے ہی نہیں ہیں ان کا تو معاملہ ہی الگ ہو گیا نا. اس لیے ہر طرف اعتدال کے ساتھ چلنا ہوتا ہے. اور پھر اللہ پاک نے فرمایا سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو جب ہم نے وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا, اور یاد کرو جب ہم نے اس گھر یعنی خانہ کعبہ کو لوگوں کے لیے رجوع اور اجتماع کا مرکز بنا دیا اور جائے امان بنا دیا, اور حکم دیا کہ وہ پتھر جس پر ابراہیم علیہ السلام نے کھڑے ہو کر کعبہ تعمیر کیا تھا اور جہاں ان کے قدموں کے نشان لگے تھے, واتخذوا من مقام ابراہیم مصلى, اور فرمایا حکم دیا کہ لوگو میرا محبوب اور مقرب بندہ اور برگزیدہ نبی ابراہیم جس مقام پر کھڑا ہوا تھا اس کے مقام کو, اس کی کھڑے ہونے کی جگہ کو اپنے لیے مقام نماز بنا لو. اب یہ بھی فضل کی باتوں میں آ گیا, یہ بھی یعنی اللہ کا پیغمبر ہے جس پتھر پہ کھڑے ہو کے کعبہ تعمیر کیا, نماز اللہ کی, عبادت اللہ کی, سجدہ اللہ کو کرنا, مگر فرمایا کہ میرے ابراہیم کے کھڑے ہونے کی جگہ کو جائے نماز بنا لو. حالانکہ نماز تو جس جگہ بھی کھڑے ہو کے ادا کرو
ہو جاتی ہے، مگر پیغمبر کے مبارک قدم جس پتھر پر لگ گئے اللہ پاک نے اسے کائنات کے سارے پتھروں سے منفرد کر دیا، جدا کر دیا. اب اس پتھر کا تو کوئی عمل نہ تھا، اس پتھر کے اندر نہ کوئی عمل تھا، نہ اس کے اندر کوئی ایسی کانسٹیٹیوشن تھی، نہ اس کے اندر ایسے کوئی قیمتی جواہر تھے جن سے وہ پتھر بنا ہوا تھا. عام پتھروں جیسا ایک پتھر تھا، مگر سارے پتھر ایک طرف رہ گئے جہاں اللہ کے برگزیدہ پیغمبر کے قدم لگے، وہ خانہ کعبہ میں رکھ دیا گیا. اور قیامت تک اب کسی کا طواف قبول نہیں ہوتا جب تک خدا کے گھر کے سات چکر لگا کر حضرت ابراہیم کے قدموں کے نشان کے سامنے کھڑے ہو کر رب کو سجدہ نہ کرے. فرمایا میرے گھر کا طواف ہی ناقص رہ جائے گا جب تک مقام ابراہیم کی جگہ پہ سجدہ نہ کرو. باری تعالیٰ وہ تو ایک پتھر پڑا ہوا ہے، اس جگہ تو ایک ہی آدمی کھڑا ہو کے نماز پڑھ سکتا ہے، اور باقی ہزاروں لاکھوں آدمی کیا کریں. فرمایا کوئی بات نہیں، پیچھے جہاں تک چلے جاتے ہو چلے جاؤ، بس نماز پڑھو، رخ تو کعبے کی طرف ہونا ہے، مگر مقام ابراہیم کو مصلی یوں بناؤ کہ جہاں جگہ ملے کھڑے ہو جاؤ، بس ابراہیم کے قدموں کے نشان تمہارے سجدے کے آگے ہو. علیہ الصلاۃ والسلام. تو اللہ پاک نے پتھر کو اتنا اونچا درجہ عطا فرما دیا پیغمبر کی قدموں کی نسبت سے. ان الصفا والمروۃ من شاعر اللہ. یہ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدم تھے، وہ حضرت ہاجرہ رضی اللہ تعالی عنہ جو پیغمبر بھی نہیں، جو پیغمبر کی زوجہ ہیں اور مومنہ ہیں، زوجہ مطہرہ. ایک پیغمبر کی زوجہ مطہرہ اور ایک پیغمبر کی والدہ مطہرہ. اور یہ نسبتیں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، یہ نسبتیں ثانوی ہیں. دراصل یہ سارا اہتمام جو ہو رہا ہے وہ یہ کہ حضرت ہاجرہ وہ خاتون ہیں کہ جن کے بطن سے وہ نسل چلنے والی تھی کہ جس نسل سے محمد مصطفیٰ آ رہے تھے. اس لیے صفا مروہ کے جن پہاڑوں پر حضرت ہاجرہ کے قدم لگ گئے، اللہ نے فرمایا یہ پہاڑ بھی میرے شاعر بن گئے. اب تمہارا حج قبول نہ ہوگا، تمہارا عمرہ قبول نہ ہوگا، میرے گھر کے ساتھ چکر لگاؤ، پھر سیدھے چلو، پھر ابراہیم علیہ السلام کے قدموں کے نشانوں پر آ جاؤ اور سیدھا کھڑا ہو کر مقام ابراہیم پر نفل پڑھو، پھر چل پڑو اور پھر آب زمزم پیو. مولا یہ کیا پانی ہے، ہم تو پاکستان سے بوائلڈ واٹر اپنے ساتھ لائے تھے، منرل واٹر لائے تھے، وہی کیوں نہ پی لیں. فرمایا نہیں، ماں پانی کی نہیں ہے، باپ یہ ہے، باپ کہ یہ پانی اس چشمے سے نکلا ہے جو چشمہ میرے اسماعیل کے قدموں کے رگڑنے سے پیدا ہوا تھا. دھندا پانی کا نہیں ہے، یہ بات اور ہے. یہ آب زمزم، یہ نسبت اسماعیل نے آب زمزم بنا دیا، یہ مقام ابراہیم، نسبت ابراہیم نے مقام ابراہیم بنا دیا. اب آگے چلو، یہ دو پہاڑ آ گئے، فرمایا سات چکر لگاؤ اور یہ دو سبز ستون ہیں ان میں دوڑ لگاؤ، سات چکر لگاؤ. باری تعالیٰ یہ بھاگنا اور سات چکر لگانا یہ بھی کوئی عبادت ہے؟ نہ اس میں قرآن کی تلاوت کی شرط، نہ اس میں رکوع سجود کی شرط، بس چکر لگاؤ، جو جی چاہے پڑھ لو، برکت ہے، کچھ نہ پڑھو تب بھی خیر ہے. آپ بات کو سمجھیں، جو کچھ آتا ہو پڑھ لو، اور کچھ بھی نہ آتا ہو، وہاں نہ کچھ پڑھنا مقصود نہ پڑھانا مقصود، صرف دو پہاڑیوں پر دوڑانا مقصود، جہاں میری ہاجرہ، میرے مصطفیٰ کی دادی اماں حضرت ہاجرہ دوڑی تھی، بس تم بھی دوڑو. باری تعالیٰ کیوں دوڑاتے ہیں آپ؟ ضعیف بھی ہیں، بوڑھے بھی ہیں، بیمار بھی ہیں، کوئی کسی کو اٹھائے پھرتا ہے بیماروں کو، کوئی ریڑیو پہ چلائے پھرتا ہے. مولا یہ بیمار ہیں، ان کو تو معاف فرما دے. فرمایا نہیں، بیمار ہیں، ریڑیو پہ چل پڑے، مگر حج نہیں ہوگا جب تک یہ میرے مصطفیٰ کی دادی اماں کے دوڑنے کی جگہ ہے، جب تک ان پہاڑوں پر چکر نہ لگاؤ گے. باری تعالیٰ یہ کیا ہے؟ فرمایا یہ معاملہ عدل کا نہیں ہے، یہ فضل کا ہے، یہ معاملہ عمل کا نہیں ہے، یہ معاملہ نسبت کا ہے، یہ معاملہ نسبت کا ہے، یہ معاملہ عقل کا نہیں، یہ معاملہ محبت کا ہے. ادا ہے حضرت ہاجرہ کی، ایک ادا ہے، بس میں قیامت تک میں نے اس ادا کو عبادت بنا دیا. منا میں چلے جاؤ، کنکریاں اٹھاؤ، ستون کھڑے ہوئے ہیں ان کو کنکریاں مارو، یہ کون ہے جی؟ شیطان ہے.
مٹی پتھر کے بنے ہوئے ستون انہیں شیطان ہے، کنکریاں مارو. باری تعالیٰ نہ یہ شیطان اور نہ ہماری کنکریوں سے انہوں نے بھاگنا، یہ حج میں کیا کروا رہا ہے؟ 25 لاکھ 30 لاکھ آدمیوں سے ستونوں کو کنکر مروا رہا ہے، یہ حج کے ارکان میں سے یہ کیا ہو گیا؟ فرمایا تمہیں کیا غرض یہ شیطان ہے یا نہیں؟ اس جگہ پر میرے اسماعیل نے شیطان کو کنکر مارے تھے، مجھے اپنے محبوب کی ادا پسند ہے، اب ستون بن گئے ہیں، قیامت تک شیطان نظر آئے یا نہ آئے تم کنکریاں مارتے جاؤ، میرے محبوب کی ادا نپتی چلی جائے گی. یہ عبادت، سارا حج محبوبوں کی ادائیں ہیں، سارا حج محبوبوں کی. کپڑے اتار دو، دو چادریں پہن لو. باری تعالیٰ یہ کیا، بس تمہیں کیا خبر یہ میرے ابراہیم کا لباس تھا. ہائے ہائے ہائے. حکم دیا ناخن کاٹا کرو، مگر یہاں آ گئے اب احرام ہے، خبردار کوئی ناخن نہ کاٹے، کوئی بال نہ تراشے. صفائی بھی روک دی. باری تعالیٰ نظافت نصف الایمان، صفائی تو آدھا ایمان ہے، آدھا دین ہے. یا ناخن بھی نہ کاٹیں بڑھ جائیں، بال بھی نہ کاٹیں بڑھ جائیں، صفائی بھی روک دی. فرمایا تم کیا جانو صفائی کیا ہے یا کیا نہیں، یا دھندا صفائی کا نہیں، یا محبوب کی اداؤں کے نبھانے کا معاملہ ہے. میں تمہیں عاشقوں کے روپ میں دیکھنا چاہتا ہوں. ہائے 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 ہائے. عاشقوں کے روپ میں دیکھنا چاہتا ہوں، بال بڑے ہوئے، ناخن بڑے ہوئے، لباس اترے ہوئے، چادریں پہنی ہوئی، پہاڑوں پر دوڑتے پھرتے ہو، کنکریاں مارتے پھرتے ہو. کوئی عقل والا دیکھے تو کہے دیوانے ہیں. بس میں یہی روپ دیوانگی کا دیکھنا چاہتا ہوں. اس دیوانگی کے روپ کا نام حج ہے. گئے تھے حج کرنے، پتہ نہیں کیا ہے، یہی دیوانگی کے روپ دار دار کے پلٹ آئے، حج ہو گیا. تو فرمایا اللہ پاک نے کہ یہ مقام ابراہیم، یہ نسبتیں ہیں ساری، اور ان نسبتوں کو دھیان کرنا، ان کا ادب کرنا اور ان کا لحاظ کرنا، ان نسبتوں کی محبت دلوں میں رکھنا، یہ ایمان ہے. یہ اور اللہ پاک نے فرمایا وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ إِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ، جو اللہ کی ان نسبتوں اور شعائر کی تعظیم اور ادب کرتا ہے، یہ بھی دلوں کا تقویٰ ہے. ان شعائر کا، ان نسبتوں کا ادب کرنا دلوں کا تقویٰ ہے، یہ عبادت ہے. ہم اس تصور کو بھول گئے، اتنا بھولے کہ ہم نے اس تصور کو شرک سمجھ لیا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. پھر فرمایا ابراہیم اور اسماعیل کو حکم دیا میرے گھر کو صاف کرو، طواف کرنے والے آئیں گے، اعتکاف بیٹھنے والے آئیں گے، رکوع اور سجود کرنے والے آئیں گے، میرے گھر کو ان کے لیے صاف کرو. تو مسجدوں کو صاف رکھنا حضرت ابراہیم کی سنت ہے. مسجدوں کی صفائی کرنا، یہ جو خادم مسجدوں کے ہوتے ہیں، خدام، ان کا احترام کیا کریں، ان کو نوکر اور نیچ ملازم نہ سمجھا کریں. مسجدوں کے، اللہ کے گھر کی صفائی کرنا سنت ابراہیم ہے، سنت اسماعیل ہے، بڑا اونچا مقام ہے. مؤذن کو ہم سمجھتے ہیں کہ بس یوں ایک تھرڈ کلاس ملازم ہے، گریڈ فور کا، اوے اذان دے، معاذ اللہ، استغفر اللہ، یہ ہماری طبیعتیں بن گئی ہیں، اور خبر نہیں کہ وَأَذِّن فِي النَّاسِ بالحج، یہ مؤذن بننا حضرت ابراہیم کی سنت ہے. حضرت، تو ہم ان نسبتوں کو بھول گئے ہیں کہ یہ نسبتیں کیا ہیں. بس آج بات یہاں ختم کرتے ہیں، جو کہ آگے دعائیں بھی آ رہی ہیں اور کچھ بیان آ رہے ہیں، انشاءاللہ تعالی ان کو کل بیان کریں گے، اور امید ہے کل اللہ کو منظور ہوا تو پہلا پارہ کل ختم ہو جائے گا. وما علینا الا البلاغ.